बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम जो है रिसर्च मेथड्स और सोशल रिसर्च के अंदर क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च मेथडोलॉजी के दरमियान जो मेजर डिफरेंसेस हैं उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम सादा अल्फाज में कहें तो हम कोई 4-5 मेन पॉइंट्स हैं जिनकी बुनियाद पे हम क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव रिसर्च मेथडोलॉजी का डिफरेंस समझने की कोशिश करेंगे। मिसाल के तौर पे क्वांटिटेटिव रिसर्च मेथडोलॉजी के मुताबिक नेचर ऑफ रियलिटी क्या है। इसके मुताबिक आप ये कह सकते हैं कि क्वांटिटेटिव रिसर्च मेथडोलॉजी के मुताबिक रियलिटी ऑब्जेक्टिव है, सिंपल है और टेंजिबल है। यानी चूंकि क्वांटिटेटिव मेथडोलॉजी बिलीव्स इन लॉ लाइक स्टेटमेंट्स और उस एम्पिरिकल एविडेंस पे बिलीव करती है जो कि टेंजिबल हो और एम्पिरिकली प्रूवेबल हो, और ये है कि जो 5 बेसिक सेंसेस से ऑब्जर्वेबल हो। तो इसलिए वो ऑब्जेक्टिव रियलिटी को रियलिटी कंसिडर करती है। जबकि क्वालिटेटिव रिसर्च के अंदर अगर हम देखते हैं तो उसके अंदर जो है वो रियलिटी सब्जेक्टिव है और प्रॉब्लमेटिक है, होलिस्टिक है और सोशल कॉन्स्ट्रक्ट है। अब ये समझने की ज़रूरत है कि सब्जेक्टिव क्या है, प्रॉब्लमेटिक क्या है, होलिस्टिक होने से क्या मुराद है और एक सोशल कॉन्स्ट्रक्ट होने से क्या मुराद है। तो इसकी सादा सी अंडरस्टैंडिंग ये है कि क्वालिटेटिव रिसर्चर जो है ही और शी बिलीव्स इन द इंटरप्रेटिव स्कूल ऑफ थॉट, यानी जिनका ये मानना है कि रियलिटी इज नॉट आउट देयर, यानी रियलिटी इज इन द माइंड्स ऑफ पीपल। और रियलिटी जो है वो सब्जेक्टिव है, एक सब्जेक्टिव चीज़ है और उसको एक होलिस्टिक यानी मुकम्मल पूरे के पूरे कॉन्टेक्स्ट के अंदर रह के अंडरस्टैंड किया जा सकता है। और दूसरी बात ये है कि ये एक सोशल कॉन्सेप्ट है। इसका मतलब ये है कि रियलिटी इज क्रिएटेड बाय द ह्यूमन बीइंग्स हु आर इन्वॉल्व इन अ सोशल फिनोमेना। और ये प्रॉब्लमेटिक इस तरह से है कि बहुत दफ़े ऐसे होता है क्वालिटेटिव रिसर्च के ऊपर जो सबसे बड़ा जो क्रिटिसिज्म है वो ये है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है, यानी हर कोई रियलिटी को अपनी तरह से देख रहा होता है, तो इसकी जनरलाइजेबिलिटी जो है वो क्वेश्चनेबल है। और इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि कॉजेज एंड इफेक्ट्स के हवाले से दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। तो क्वांटिटेटिव रिसर्च जो है वो नोमोलॉजिकल थिंकिंग पे बिलीव करती है, यानी कॉज एंड इफेक्ट के रिलेशनशिप पे बिलीव करती है। देयर इज अ कॉज एंड देयर इज एन इफेक्ट। द हायर यू गो द कूलर इट इज। हाइट बढ़ती चली जाएगी सतह समंदर से, टेम्परेचर कम होता चला जाएगा, यानी इस तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं उस पे बिलीव करती है। उसके बाद जबकि क्वालिटेटिव रिसर्च है वो ऐसी किसी लॉ लाइक स्टेटमेंट्स पे बिलीव नहीं करती, कोई कॉज एंड इफेक्ट जो लिंकेजेस हैं उन पे बिलीव नहीं करती मोस्ट ऑफ द टाइम्स। अब उसमें म्यूचुअल शेपिंग पे वो बिलीव करते हैं जो क्वालिटेटिव रिसर्चर्स हैं। इसी तरह अगर हम जो है वो ह्यूमन वैल्यूज की इम्पोर्टेंस देखें या उसका रोल देखें क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव रिसर्च मेथोडोलॉजी के अंदर, तो आप ये देखने में कामयाब होंगे कि क्वांटिटेटिव रिसर्च बिलीव्स इन नो वैल्यू सिस्टम, आई मीन वैल्यू फ्री इंक्वायरी। कोई वैल्यू जो है, कोई अकदार जो है, कोई बायसनेस जो है इन्वॉल्व नहीं होनी चाहिए रिसर्च के अंदर। जबकि जो क्वालिटेटिव रिसर्च है चूंकि वो एक सब्जेक्टिव अप्रोच है तो वो नॉर्मेटिविज्म पे बिलीव करती है, वैल्यू बाउंड इंक्वायरी है ये क्वालिटेटिव रिसर्च। इनका ये बिलीव है क्वालिटेटिव रिसर्चर्स का कि रिसर्च जो है, रिसर्चर जो है वो वैल्यू फ्री हो ही नहीं सकता। मतलब ये है कि आप जो रिसर्च प्रोसेस है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, आप उसको जो है वो मैक्सिमम पॉसिबल लिमिट तक जो है वो अनबायस्ड कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं किसी हद तक जो है वो रिसर्चर की जो वैल्यू बाउंड अप्रोच है वो कहीं ना कहीं कार फरमा ज़रूर होती है। नेचुरल और सोशल साइंसेज के हिसाब से अगर देखा जाए तो दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। क्वांटिटेटिव रिसर्च जो है इसको हम डिडक्टिव अप्रोच बोलते हैं, जबकि क्वालिटेटिव रिसर्च जो है इसमें इंडक्टिव रीजनिंग या इंडक्टिव अप्रोच इन्वॉल्व होती है। अब डिडक्टिव अप्रोच में क्या होता है
کہ نیچرل سائنس جیسا جو مطلب سائنٹیفک میتھڈ ہے، جو اپروچ ہے، اس کو فالو کیا جاتا ہے ریڈکٹیو اپروچ کے اندر، یعنی نوموتھیٹک اپروچ کو فالو کیا جاتا ہے which is based on strict rules and regulations. یعنی آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا کہ جو کوانٹیٹیو ریسرچ ہے it is emerged from the positivistic school of thought, the people who believe in law like statements یا نیچرل سائنس جیسے جو کاز اینڈ افیکٹ ریلیشن شپس کو پڑھتے ہیں، جبکہ کوالٹیٹیو ریسرچ جو ہے وہ انڈکٹیو ہے، وہ ریجیکشن آف دا نیچرل سائنسز ماڈل، مطلب وہ انڈکٹیو ریسرچرز جو ہیں وہ نیچرل سائنس والا جو طریقہ کار ہے ریسرچ کے اندر اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور وہ بلیو کرتے ہیں کہ دیر شوڈ بی نو اسٹرکٹ رولس، رادر ریالٹی کو انٹرپریٹ کیا جانا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ 2+2=4 کی بجائے 2+2 may اور may not be equal to 3 اور 4 بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ جو ہے وہ یعنی اس کو یوں سمجھا جا سکتا ہے، انٹرپریٹیشن اس کی یوں ہو سکتی ہے کہ 2+2 4 کے برابر ہو بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی ہو سکتے. اس کی مثال ہم یہ لے سکتے ہیں کہ 2 پینسلیں اور 2 پینسلیں دونوں سیٹس کو ملائیں تو 4 پینسلیں تو ہو گئیں. 2 افراد اور 2 افراد کو ملائیں تو 4 افراد تو ہو گئے. لیکن اگر یہی افراد 4 جو ہیں کورٹ آف لاء میں پاکستان میں مسلم شریعہ کے مطابق اگر کسی لاء کے کورٹ آف لاء میں کھڑے ہوئے ہوں تو 2 مرد اور 2 مردوں کی گواہیاں تو 4 ہو جائیں گی. لیکن اگر ایک طرف 2 مرد ہیں اور ایک طرف 2 خواتین ہیں تو گواہیاں کتنی کاؤنٹ ہوں گی؟ 3 کاؤنٹ ہوں گی. تو اس طرح سے یعنی ریالٹی جو ہے وہ سبجیکٹیو ہے. کوالٹیٹیو ریسرچ کے مطابق ریالٹی سبجیکٹیو ہے، تو آپ کو اسی کانٹیکسٹ میں رہ کے ریالٹی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. آپ نالج پروڈکشن کی طرف، نالج ٹیسٹنگ کی طرف اس وقت بہترین طریقے سے جا سکیں گے جب آپ اس کانٹیکسٹ کو سمجھیں گے کہ جس کانٹیکسٹ میں آپ اس کسی بھی سوشل فینومینا کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اسی طرح میتھڈز جو انوالو ہیں کوانٹیٹیو ریسرچ کے اندر، آپ اس میں جو ہے وہ ایکسٹینسو یوز آف اسٹیٹسٹکس دیکھیں گے کوانٹیٹیو ریسرچ کے اندر، نومیریکل ویلیوز آپ دیکھیں گے، جبکہ کوالٹیٹیو ریسرچ کے اندر ایسا نہیں ہے. لیس ایمفیسس ہے اسٹیٹسٹکس کے اوپر اور وربل اور کوالٹیٹیو انالیسس کے اوپر زیادہ زور دیتے ہیں. اب جو ریسرچر کا رول ہے کوالٹیٹیو ریسرچ کے اندر وہ بہت زیادہ ہے، ایکٹیو رول ہے. یعنی نوور اور نون کا جو ایک انٹریکشن ہے وہ انسپیریبل ہے، یعنی اس میں آپ اس کو بائی پاس کر ہی نہیں سکتے. یعنی جیسے ہم شروع میں بات کر چکے ہیں کہ ریسرچر کا کسی نہ کسی حد تک رول رہتا ہے ریسرچ کے اندر، جبکہ کوانٹیٹیو ریسرچ کے اندر ایسا بالکل نہیں ہے. ان کا یہ ماننا ہے کہ ریسرچر کا رول بالکل پیسو ہے اور پیسو ہونا چاہیے. ریسرچر کو جو سبجیکٹ ہے، جو ریسپونڈنٹ ہے جس پہ ریسرچ ہو رہی ہے اس سے دور ہونا چاہیے، بائسنس کسی بھی طرح سے انوالو نہیں ہونی چاہیے. جنرلائزیشن کی اگر بات کی جائے تو انڈکٹیو جنرلائزیشنز انوالو ہیں کوانٹیٹیو ریسرچ کے اندر، نوموتھیٹک اسٹیٹمنٹس انوالو ہیں کوانٹیٹیو ریسرچ کے اندر، جبکہ کوالٹیٹیو ریسرچ کے اندر انالیٹیکل اور کنسیپچول جنرلائزیشنز ہیں. ٹائم بیسڈ اور کانٹیکسچول بیسڈ جو ہے نا وہ جنرلائزیشنز ہوتی ہیں. جیسے میں نے ابھی آپ کو مثال دی کہ کانٹیکسچول بیس ایگزامپل دی کہ پاکستانی عدالت اور اسلامی شریعہ کے انڈر چلنے والی عدالت کا جو کانٹیکسٹ ہے اس میں 2 عورتوں کی گواہی 1 مرد کے برابر ہے. تو اس میں جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 2 مردوں کی گواہی پلس 2 عورتوں کی گواہی جو ہے وہ از اکول ٹو 3 گواہی. ٹھیک ہے، تو ٹوٹل 3 گواہیاں بن جائیں گی. جبکہ اگر کانٹیکسٹ چینج کریں، آپ یہی 4 افراد کی گواہی جو ہے وہ یو کے کی کسی عدالت میں اگر لے جائیں تو یہ 4 گواہیاں، 4 بندوں کی گواہیاں 4 گواہیاں ہی کنسیڈر کی جائیں گی. تو کوالٹیٹیو ریسرچ کی جو جنرلائزیشن ہے وہ ٹائم اور کانٹیکسچول بیسڈ ہے، جبکہ جو کوانٹیٹیو ریسرچ ہے اس کی جنرلائزیشن جو وہ نوموتھیٹک ہے اور انڈکٹیو ہے. امید ہے آپ لوگوں کو یہ انتہائی سادہ الفاظ میں جو ڈفرینسز ہیں، جو بنیادی ڈفرینسز ہیں کوانٹیٹیو اور کوالٹیٹیو ریسرچ کے اندر وہ سمجھ آ گئے ہوں گے. یہ سوتوریس سارنتاکس جس کو ہم عرف عام میں SS کی کتاب بولتے ہیں، اس کی کتاب میں سے یہ میٹیریل جو ہے وہ لیا گیا ہے. اس کو اگر آپ مزید تفصیل سے پڑھنا چاہتے ہیں تو کتاب کا نام ہے سوشل ریسرچ
اور اس کے آتھر کا نام ہے سوتوریس سارنتاکس، اور اس کے پیج نمبر 54 اینڈ 55 سے میں نے جو ہے وہ آپ کے سامنے یہ ڈسکشن رکھی ہے. جبکہ کوالٹیٹیو اور کوانٹیٹیو ریسرچ کے اندر جو ڈفرینسز ہیں یہ پورے کے پورے ایک جو ہے وہ چیپٹر اس کا جو ہے وہ موجود ہے کتاب کے اندر، جہاں سے آپ اس کو مزید تفصیل کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ اینڈ بیسٹ آف لک.